اگر ہے تن کی تجھ کو لگن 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 اگر ہے تجھ کو لگن اگر ہے تن کی تجھ کو لگن جنت کی تلاش ہے قامت نو عظیم نسخہ دس اگر ہے تن کی تجھ کو لگن اگر ہے تن کی تجھ کو لگن بسم اللہ کرا ان ہتھاں دی خیر ہوے ماں حسین دی راضی ہوے انتہائی توجہ دا طالبان بار بار میں آکھریاں اگر ہے ادن کی تجھ کو لگن اگر ہے ادن کی تجھ کو لگن مصرع ثانی تواڈے دلاں دی گہرائیاں تک پہنچانا چاہنا تے گل کر پیا دا اگر ہے ادن کی تجھ کو لگن اگر ہے ادن کی تجھ کو لگن اگر ہے ادن کی تجھ کو لگن اگر ہے کہ تجھ کو لگن او میرے دوستا ہے میرا مشورہ سعادت کی ملا دل میں بسا ذرا کر لے گدائی ہو کہ میرے بھائی کر لے گدائی ہو کہ میرے سلامت رہو آباد رہو پچھلے حضرات کی توجہ کرنا بھائی جان بڑا سونا سنتے بیٹھے ہو میں بسم اللہ کرا پھر بڑا جی میں بسم اللہ کرا ہوں میں تھوڑا جہا انداز تبدیل کر رہا انتہائی توجہ دا طالبہ مصرع ثانی پیش کر رہا تے گل کڑی پیا دا اگر ہے تن کی تجھ کو لگن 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 سلامت رہو آباد رہو ماں حسین دی راضی ہوئے بابا جی ایدے وچ میں ایک اور مشورہ دے کے جانا چاہنا ایک عظیم مشورہ ایک عظیم نسخہ دے کے جا رہے ہیں پہلا شعر پیش کر رہے تھے گل کر پیا دا تجھ کو لگن بسم اللہ بابا جی سلامت رہو